15 अगस्त तकरीब पेश नजर आज श्रीनगर में सूबाई कमिश्नर कश्मीर सदस सदारत में बहल पाई मीटिंग सांझ कर आमुत यथ में सिविल इंतजामी के अफसरों अलाव फौज CRPF तो पुलिस जिम्मेदारों शिरकत कर अत मौके पे ये मौजूद सूरत हाल हवाले कथन दल दिन आव तब अफसरन हिदायत दिन आमद तम गन 15 अगस्त तकरीब खुश असलूबी सान अंजाम वातनावनस हवाले मुकम्मल इंतजाम करें युत जन अत तकरीब मज शिरकत करन वालन लूकन कुन किस्मिक मुश्किल वेतरिन पेन। पीपल्स कॉन्फ्रेंस पार्टी तम सात श्रीनगर में झटक लोगमुत ये पार्टी सीनियर लीडर खुर्शीद आलमन पार्टी हिज बेसिक मेंबरशिप निश इस्तीफा दुत ये जन खुर्शीद आलमन गुलिस्तान न्यूज सत कत करान वोन यदवे तमो पतमन कईहन वरियन दौरान श्रीनगर में पार्टी मजबूत बनावन कोशिश कर ताहम तम अत मज कामयाब सपदमित यम किन तम आज इस्तीफा दिनस पे मजबूर सपद ये जन तमो वोन सियासी मुस्तकबिलस हवाले कह हतमी फैसले निन ब्रो यी पगह वर्करन सत मीटिंग करने युत जन तुंद सियासी मुस्तकबिल ताबनाक सपदे कि ये जो टाइम मैंने पीपल्स कॉन्फ्रेंस खुसूसन सजाद गनी लोन साहब के साथ गुजारा इंतहाई एक बाइज़्ज़त वक्त मैंने गुजारा उनके साथ, लेकिन जो इस वक्त रुझान है जो सियासी तौर पे वर्कर्स का हमारे ऊपर दबाव रहा कि ये इस तंजीम के साथ हमारा पॉलिटिकल फ्यूचर ठीक नहीं चल रहा था। एक्सेप्टेंस पब्लिक सिटी में बिलखसूस में बात करूंगा श्रीनगर में, और लोग इसके साथ ज़्यादा नहीं जुड़ा पाए। हम मेरी अपनी कोताही में समझूंगा, लेकिन जुड़ा नहीं पाए। पार्टी की आइडियोलॉजी में कोई ख़राबी नहीं है। जहाँ तक सजाद गनी लोन साहब की क़यादत का सवाल है उसमें कोई दो राय नहीं है कि इज़ द बेस्ट पर्सन। लेकिन एक जो इस पार्लियामेंट इलेक्शन में जो एक टैगिंग हो गई, जो इल्ज़ाम तराशी हुई, जो टैग लगाया गया, उससे अवामी अज़हान में, अवामी जहन में इख्लाफशार पैदा हो गया। सो एज ए स्मॉल political activist, we have to live with the people. We have to represent my constituency and my people, my friends, my colleagues, जो मुझे चला रहे हैं, जिनके साथ मैं चल रहा हूँ। उनकी ये राय रही है कि वो इसके साथ समझते थे कि खुर्शीद आलम इसमें वेस्ट हो रहा है, कि मेरी जो कोशिशें रही वो नाकामयाब हुई, मैं कामयाब नहीं हुआ। सो आई फील कि मेरा बेहतर ये रहेगा कि सजाद गनी लोन साहब को गुड लक करते हुए, इस तंजीम को गुड लक करते हुए एंड ये एतराफ़ करते हुए कि एक अच्छा वक्त मैंने उनके साथ गुजारा, बड़ी इज्जत वहाँ से पाई। सो लेट अस से गुड बाय एंड पार्ट वेज। बहुत सारे मसाइल हो गए। अननेसेसरीली इल्ज़ाम कशी हुई पीपल्स कॉन्फ्रेंस, गैर ज़रूरी तौर पे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे कुछ फैसले भी गलत है, जिसकी वजह से ड्रबिंग हुई, जिसकी वजह से आप देख रहे हैं पार्लिमानी इंतखाबात में भी आपने देखा होगा कि किस तरीके के नताइज आए। अवामी राय का अगर हम एहतराम नहीं करेंगे, मैं एक छोटा सा कार्य करता हूँ, मेरे ऊपर, बड़े लीडरों के ऊपर तो, बड़ी पार्टियों के ऊपर तो बड़े कम असरात होते हैं, लेकिन जो हमारी लेवल की क़यादत होती है, हमारे लेवल के कारकुन होते हैं, वी हैव टू फेस पब्लिक एंड वी हैव टू रिस्पेक्ट द सेंटिमेंट ऑफ द पब्लिक। वी कैन नॉट डिनाई, हम रिजेक्ट नहीं कर सकते लोगों की राय को, क्योंकि हम उन्हीं की वजह से जिंदा है। जो मेरा हॉरिज़न है, जो मेरा दायरेकार है, उसमें मेरे वर्कर्स, मेरे साथी जो हैं, उनकी राय बड़ी पिछले 2-2.5 महीने से, जो इलेक्शन के रिजल्ट्स के बाद से ज़्यादा पुख्ता रही कि हमारा मुस्तकबल यहाँ पे महफूज नहीं है, ज़्यादा फ्यूचर हमारा ब्राइट नहीं हो रहा है। सो रेस्पेक्टिंग देयर सेंटिमेंट आई लेफ्ट द पार्टी। मैं अपने लिए अपनी बात कर रहा हूँ, मेरी ज़ात के लिए। मेरे साथियों की सोच रही कि हमारे लिए मुस्तकबल इस पार्टी के साथ ज़्यादा खुशनुमा नहीं है। मैंने जिस वक्त ये पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के हैंडल पे ये बात आई थी, या कुछ अखबारात में ये बात छपी थी, कुछ मीडिया हाउसेस ने इस बात को चलाया था, मैंने उस वक्त इसका खंडन किया था कि ये बात सही नहीं है, क्योंकि खुर्शीद आलम एक छोटी मोटी कारकुन का नाम है। मेरा किसी भी तंजीम के पास दरख्वास्त लेके जाना या कासे गदाई लेके जाना मेरी शख्सियत के खिलाफ है। मैं उम्र के उस पड़ाव पे हूँ, आई एम ए सीनियर पर्सन, आई एम नॉट ए यंग मैन। सो टू कीप अप माई इंटेग्रिटी इन द आइज ऑफ द पब्लिक एंड पर्टिकुलरली द फ्रेंड्स, जो मेरे दोस्त हैं, जो मेरे साथी हैं, जिनके साथ मैं काम करता हूँ, जो मुझे चला रहे हैं, उनके इज़्ज़त नफ्स को महफूज रखने के लिए मुझे ये बात आज भी मैं कह रहा हूँ
कि मैं किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को कासे गदाई लेके जाने वाला शख्स नहीं हूँ। सियासी कारकुन के लिए अगर वो काम करने वाला है तो ऑप्शंस आर ऑलवेज देयर। इट इज नेवर कि एक सियासी कारकुन गैर मुतहरिक होकर घर बैठ जाएगा या फालतूज़्यादा हो जाएगा। मैं एक ऐसा कार्य करता हूं जो बैठने में यकीन नहीं करता। इवन एट दिस स्टेज ऑफ माई एज आई नेवर टेक लीव और छुट्टी करूंगा, आज हॉलीडे, आज छुट्टी करूंगा, घर बैठूंगा। आई एम ऑलवेज विद द पीपल, विद द कॉन्स्टिट्यूएंसी, अपने दोस्तों के साथ ऑफिस 8 घंटे 10 घंटे ऑफिस। दिस विल बी डिसाइडेड बाय माई कलीग्स। मैंने कल के लिए मीटिंग रखी है, तो जो साथियों का फैसला होगा, ऑप्शंस 2-3 हमारे पास हैं, वी विल एक्सप्लोर एवरी पॉसिबिलिटी जो हमें लगेगा कि हमारे लिए और मेरे वर्कर्स के लिए, मेरी कॉन्स्टिट्यूएंसी के लिए और रियासत जम्मू कश्मीर के हित में मेरी सर्विसेज जहाँ पे ठीक लगेगी मुझे, मेरे वर्कर्स को, वहाँ का फैसला लिया जाएगा। इट विल बी नॉट एन इंडिविजुअल डिसीजन, इट विल बी अ कलेक्टिव डिसीजन। जिस पार्टी में मैं रहा हूँ, पीपल्स कॉन्फ्रेंस, जिसकी क़यादत सैयद गनी लोन साहब कर रहे हैं, ये पार्टी 1978 में कायम हुई थी। दिस वॉज नॉट ए पार्टी विच हैड इमर्जेड आफ्टर अगस्त पोस्ट एब्रोगेशन। So it had a history, it has a history. पीपल्स कॉन्फ्रेंस एक पुरानी जमात है, ख्वाजा अब्दुल गनी लोन साहब के ज़माने की जमात है। सो इट आई हैड नेवर जॉइंड एन ए पार्टी विच वाज कमिंग टू एग्जिस्टेंस आफ्टर एब्रोगेशन। सो मैं समझता हूँ कि ये एक पुरानी पार्टी थी, मैं इसमें रहा, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मुझे और मेरे साथियों को महसूस हुआ कि हमारा जो पॉलिटिकल मुस्तकबल है, जो सोच यहाँ के लोगों ने दिखाई है, तो उसके साथ चल के बेटर सर्विसेज देने के लिए, लोगों को बेहतर खिदमत करने के लिए पीसी इस वक्त आज की तारीख में शहर श्रीनगर में एटलीस्ट मैं ये कहूँगा। वक्फ बोर्ड चेयरपर्सन डॉक्टर दरख्शां इंद्राबी आज बाबा अब्दुल शाह रहमतुल्लाह अलैहि हिंद आस्थान आलिया जम्मुक दौर कोर्मुत। यात दौरान तिमन हमरा वक्फ बोर्ड दोयम जिम्मेदार ते मौजूद स। दौरस दौरान ये तिमो अत करना आमतन इंतजाम हिज सामहिज तत तिमो जियारत कम्प्लेक्स तो गेस्ट हाउसस ते इफ्तिताह कोर्मुत। ये जन तिमो वोन जम्मू कश्मीर मज पतमन कैंचन वरियन दौरान वक्फ बोर्डस तहत इन वाले जियारतगाहन तो खानकाहन मज बुनियादी ढांचे मजीद मजबूत करना आमुत, ये जन और इन वाले अकीदत मंदन कुछ किस्म मुश्किल वेतरीन पेन। ये आप सारे बेहतर जानते हैं, क्योंकि जितनी भी हमारी ज़ियारतें हैं यहाँ पर ख़ासकर बाबा बुलंद शाह साहब के यहाँ पर सारे आते हैं। हमारी दरगाहों पे मेला लगा रहता है, हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई सभी आते हैं, क्योंकि ये दरगाहें अमन का पैगाम देती है। यहाँ पर हर एक चीज़ का होना लाजमी है। जभी से हमने 2022 से वक्फ बोर्ड का चार्ज संभाला, तभी से हमने सोचा कि जितनी भी हमारी ज़ियारतें हैं जम्मू कश्मीर में, वहाँ डेवलपमेंट का प्रोग्राम सबसे पहले होना चाहिए। वहाँ पे हम वो चीज़ें बनाएं जहाँ से जो भी श्रद्धालु आए, जो भी ज़ायरीन आए, उन्हें किसी किस्म की तकलीफ़ ना हो। वो आपने देखा, आते ही जब से हम आए हैं तब से हमने काम शुरू करा है। आज अल्हम्दुलिल्लाह जो यहाँ पे गेस्ट हाउस की और कम्प्लेक्स की कमी थी वो भी पूरी हो गई, और नए सिरे से जो भी यहाँ पे दूर दूर से लोग आएंगे उनको बैठने के लिए एक इंतज़ाम मिलेगा। एक गेस्ट हाउस का हमने इनेकाद किया यहाँ पे, और यहाँ पे बहुत सारी चीज़ों की कमियाँ थी, वो पूरी हो गई। आज हम ये कह सकते हैं कि ये ज़ियारत, अभी भी हमें बहुत कुछ करना है, लेकिन फिर भी अब ज़ायरीनों के लिए ये मुकम्मल तौर पे मुकम्मल हो गई है कि यहाँ पे अभी अब कोई उनको तकलीफ़ नहीं होगी। यही हर जगह है, जैसे हमारे शादरा शरीफ में भी हैं, वहाँ भी प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, कुजवानी में भी हमारे प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, हमारा मांडा में भी प्रोजेक्ट चल रहा है, हम काम कर रहे हैं ताकि ये जो हमारे हिस्टोरिकल प्लेसेस हैं जहाँ पे लोग आएँ और अपनी इबादत भी करें और उनको दिल में सुकून भी मिले, ये हमारा मकसद है। वक़्फ़ का यही काम है कि हमारे अंडर जितनी भी हमारी प्रॉपर्टीज़ हैं उनको हम डेवलप करें और हम अपनी ज़ियारतों को खूबसूरत बनाएं। सर जम्मू में आज नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी तरफ इंडस्ट्रियल लिस्टन सहित मीटिंग हंद सांझ करना आमुत, यथ मज नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी हिंदो सीनियर लीडरों अलाव जम्मू के इंडस्ट्रियल लिस्टों शिरकत कर।
ات موقع پہ تمن درپیش مشکلن حوالہ کتن دل دن آو تت نیشنل کانفرنس پارٹی ہند ذمہ طرف ون آمت یدوی مرکزی سرکار طرف وری 2019 مز یمن لوکن ست کیا وعدہ کرنے آمت تاہم جیمس مز کام کرن ول انڈسٹریلسٹ مشکلن مز ہین آمت تو سرکار طرف ات کن کان زون دن یل زن یمو ذمہ دارو طرف ون آو یمن لوکن ہند مسئلہ اجاگر کرنے باپت روز نیشنل کانفرنس کام کران یت زن تمن بتن ول مشکل دور کرنس مز تہ آسانی سپدِ. کس ڈھنگ سے انڈسٹری دم توڑ رہی ہے آج اسی کے بارے میں چرچا ہو رہی ہے. یہاں کی اکانومی جموں ریجن کی ٹوٹلی ختم ہو رہی ہے, اس کے بارے میں ڈسکشنز ہو رہی ہے. اور یہاں ان پروڈکٹیو اسکیموں پہ پروجیکٹوں پہ جو پیسہ ضائع کیا جا رہا ہے, چکر ضائع ہو رہا ہے, اس کے بارے میں ڈسکشنز ہو رہی ہیں. تو آپ نے دیکھا کہ 5 اگست 2019 کو آن دی فلور آف دی ہاؤس ہمارے امت شاہ جی جو ہوم منسٹر ہیں انہوں نے کہا تھا کہ جموں کشمیر کے اندر ہم اتنی انڈسٹریلائزیشن کریں گے کہ کوئی بھی وہاں نوجوان جو ہے وہ بیکار نہیں رہے گا. آپ مجھے بتائیے کہ 19 کے بعد آج 5 سال ہو گئے ہیں, جموں کشمیر کے اندر کتنی انڈسٹری لگی ہے. ان امپلائمنٹ کا ریٹ یہاں پورے جموں ہندوستان سے سب سے زیادہ جو ہے جموں کشمیر کے اندر ہے. ہمارے نوجوان بچے جو ہیں نشے کی طرف جا رہے ہیں. تو یہ تمام باتیں جو آلریڈی انڈسٹری لگی تھی ان کے انسینٹیو تک نہیں دے پا رہے ہیں. جی ایس ٹی کا ریفنڈ جو ہے انڈسٹریز کا دینا تھا انہوں نے, وہ نہیں دے پا رہے ہیں, جس کی وجہ سے انڈسٹری والوں کی جو ورکنگ کیپٹل تھا وہ سارے کا سارا ڈمپ ہو کے رہ گیا. وہاں ریفنڈ کی وجہ سے نہیں چل رہی ہے ان کی انڈسٹری. تو ہمارا کہنے کا مقصد یہی ہے کہ صاحب یہ جو پریشانی ہے, آپ ایم او یو, آپ جب ہم بات کرتے ہیں انڈسٹری کی تو آپ کہتے ہیں کہ جموں کشمیر میں اتنی ترقی ہو رہی ہے کہ 85,000 کروڑ روپے کے ہم نے ایم او یو سائن کیے ہیں. سائن کرنے سے یہاں پہ انڈسٹری تھوڑی لگ جائے گی. گراؤنڈ ریئلٹی پہ دیکھیے کہ ہمیں بتائیے جب سے آپ نے ایم او یو یہاں پہ کیے سائن کیے ہوئے ہیں, آپ مجھے بتائیے کہ کتنی یہاں انڈسٹری لگی ہے. اور کشمیر پاور ڈسٹریبیوشن کارپوریشن لمیٹڈ طرف آز حکم نامہ جاری کرنا آمت یت دوران زیر تعمیر رہائشی ڈانچن باپت بجلی کنیکشن ضروری قرار دن آمت. حکم نامس تحت وادی ہندن تمام ایگزیکٹو انجینئرن ون آمت تم گھن حکم نامس زمینی سطحس پہ عملاؤن حوالہ سنجیدہ قدم تلن یت زن سہ مقصد پور سپدِ یم باپت یہ قدم تلنے آمت. کے پی ڈی سی ایل طرف حکم نامہ جاری کرنا آمت یتھ دوران تمام زیر تعمیر عمارتن حوالہ ون آمت یہند پاور کنیکشن سٹھا ضروری تو لازمی. کے پی ڈی سی ایل طرف حکم نامہ جاری کرنا آمت تمام ایگزیکٹو انجینئرن باضابطہ پہ ہدایت دن آمت تم گھن زیر تعمیر رہائشی ڈانچن ہند پاور کنیکشنس حوالہ سنجیدہ قدم تلن یت زن سہ مقصد پور سپدِ یم باپت یہ اہم قدم تلنے آمت. ریزیڈینشل تو کمرشل عمارتن حوالہ کے پی ڈی سی ایل طرف حکم نامہ جاری. حکم نامس مجھ تمام ایگزیکٹو انجینئرن ہدایت دن آمت تم گھن یہ حکم نامہ زمینی سطرس پہ عملاونس حوالہ سنجیدگی ہند مظاہرہ کریں یت زن سہ مقصد پور سپدِ یم باپت یہ قدم تلنے آمت. تہ پاؤ ژےٚ کے پی ڈی سی ایل طرف یہ پتمین کئی رتن دوران کئی حکم نامہ جاری کرنا آئی یم پتہ عوامی تو سیاسی حلقوں طرف ناراضگی ہند اظہار کرنا آو. تب آز بیاق حکم نامہ تہ کرنا آمت یتھ دوران تمام ایگزیکٹو انجینئرن ون آمت زیر تعمیر کمرشل تو ریزیڈینشل عمارتن ہند بجلی کنیکشن گھن ضروری بناونہ ین یت زن سہ مقصد پور سپدِ یم باپت کے پی ڈی سی ایل طرف یہ قدم تلنے آمت. ات پہ مزید کت کرنے باپت اس ست وادی ہند معروف کنسٹرکٹر تو تاجر فاروق احمد ڈار صاحب ونکن موجود. ڈار صاحب اس زن آج کے پی ڈی سی ایل طرف یہ حکم نامہ جاری کرنا آو کمرشل یا ریزیڈینشل تمن بلڈنگن حوالہ یم زن زیر تعمیر یہند پاور کنیکشن ہسا گھِ لازمی کرنے یون اس زن ٹیمپرری بیسن پہ کتن چھو تو یہ حکم نامہ وچان تکیازِ ین والن دہن مز یہ باضابطہ یہ حکم نامہ زمینی سطرس پہ تہ عملاونہ. اخ چیز زمین صاحب کیا سچویشن کنسٹرکشن حوالہ چاہے کمرشل یا ریزیڈینشل ہاؤس ست کیا
بڑ مشکلات ونکن نقشہ حاصل کرنس مز ییژ این او سی تھامس ایس ایم سی سری نگر یا گامن مز یا دیہاتن مز یہ سا یم کونسل میونسپل کونسل تمن تمن پیوان تک فارملٹیز پورٕ کرٕنۍ کیازِ ییٖژاہ مان ژٕ این او سی پیوان اننہِ حظ چاہے پی ایچ ای ایجوکیشن چاہے پی ڈی ڈی چاہے سری نگر ڈیولپمنٹ اتھارٹی شاہراہ باغ مےٚ چھُنہٕ باسان تِم فارملٹیز تہِ چھُ ہٮ۪کان سُہ یُس یہِ ریزڈینشل ہاوُس بنایہِ یا کمرشل ہاوُس بنایہِ سُہ چھُنہٕ تِم فارملٹیز ہٮ۪کان پوٗرٕ بِچارٕ ؤرین دۄن ؤرین تہِ کٔرِتھ کِہیٖنۍ تمہِ سۭتۍ چھُ اکھ سُہ بسکیٖندر تہِ سفر گژھان کیازِ ییٚمِس مکانس منٛز پگہہ بسُن چھُ آسان ییٚمِس فیملی چھِ آسان سُہ چھُ سفر گژھان کیازِ جلد سے جلد چھُنہٕ تٔمِس نقشہٕ ہٮ۪کان میٖلِتھ کِہیٖنۍ اتھ سۭتۍ سۭتۍ ییٚتہِ تہِ مان ژٕ کمرشل کمپلیکس بنان چھِ کمرشل کمپلیکس بننُک مقصد چھُ اکوے آسان کیازِ تُہۍ وٕچھِو ییٚتہِ کۭژ بے روزگٲری چھِ ییٚتہِ چھِ مےٚ پریفر کران سٲری لُکھ اگرے کُنہِ جایہِ اَسہِ سپیس چھِ أسۍ ہسا بناوو کمرشل کمپلیکس تاکہِ تمام یم مان ژٕ ییٚتہِ سٲنۍ بچہِ چھِ یم پٔرِتھ لیکھمٕتۍ چھِ آمٕتۍ چاہے ڈگری کٔرِتھ چھِ ایم ٹیک کٔرِتھ چھِ چاہے گریجویشن کٔرِتھ چھِ کیازِ تِم ہٮ۪کن تتہِ سیلٕز مین بٔنِتھ تِم ہٮ۪کن تتہِ منیجر بٔنِتھ تاکہِ ییٚتِچ بے روزگٲری ہیٚکہِ ختم گٔژھِتھ کیازِ تِمن کمرشل کمپلیکسن ہُنٛد چھُ اہم رول آسان معیشت مضبوط کرنہٕ حوالہٕ اگرے وۄنۍ یہِ پاور ڈپارٹمنٹن بیاکھ پروسیجر کوٚر ییٖتِس کالس نسا ایگریمنٹ گژھِ پاور ڈپارٹمنٹس سۭتۍ تیٖتِس کالس نسا ہیٚکہِ نہٕ سُہ کنسٹرکشن کٔرِتھ کینٛہہ تیٖتِس کالس نسا ہیٚکہِ نہٕ سُہ نقشہٕ حٲصِل کٔرِتھ کینٛہہ مےٚ چھُ باسان یہِ چھُ بیاکھ یہِ حظ یہِ ڈپارٹمنٹ طرفہٕ سۄ فارملٹیٖزا یۄس نہٕ سہل سہل پوٗرٕ ہیٚکہِ نہ کمرشل کمپلیکس وول کٔرِتھ نہ ریزڈینشل ہاوسُک وول کٔرِتھ کیازِ تٔمۍ سُنٛد عیال تہِ گژھِ سفر تٔمۍ سٕنٛز فیملی تہِ گژھِ تمہِ سۭتۍ سفر تُہۍ وٕچھِو ییٚتہِ چھِ میکسِمم یم تہِ سٲنۍ صارفیٖن چھِ پاور ڈپارٹمنٹ حوالہٕ جُڑِتھ پاور ڈپارٹمنٹس سۭتۍ تُہۍ وٕچھِو ایماندٲری سان چھِ سٲری فیٖس بران ایماندٲری سان چاہے سٲنۍ انڈسٹریل ایریا وٲلۍ چھِ تِم چھِ فیٖس ایماندٲری سان بران چاہے سٲنۍ یہِ حظ یہِ ریزڈینشل ہاوس وٲلۍ چھِ تِم چھِ ایماندٲری سان فیٖس بران اتھ سۭتۍ سۭتۍ یم تہِ سٲنۍ بزنس مین چھِ تِم تہِ چھِ ایماندٲری سان فیٖس بران امہِ پتہٕ اگرے مکانہٕ کٲنٛسہِ کمپلیٖٹ گژھان چھُ ایماندٲری سان چھُ سُہ پاور ڈپارٹمنٹس نِش گژھان سُہ چھُ تتہِ ایگریمنٹ کران اگرے کانٛہہ کمرشل کمپلیکس بناوان چھُ ایماندٲری سان چھُ سُہ پاور ڈپارٹمنٹس نِش گژھان سُہ چھُ تتہِ ایگریمنٹ کران لہذا کٔرِتھ اگرے یہِ آرڈر یہِ گۄڈے کڑُن نہ حظ گۄڈٕ کٔرِو تُہۍ ایگریمنٹ پتہٕ کٔرِو تُہۍ کنسٹرکشن مےٚ چھُ باسان امہِ سۭتۍ گژھِ ییٚتِچ کنسٹرکشن تہِ سفر کیازِ کہِ أسۍ چھِ آلریڈی ٹھیکدر گورمنٹ ٹھیکدٔری تہِ کران پرایویٹ کنسٹرکشن تہِ کران اتھ کنسٹرکشنس سۭتۍ وٕچھِو تُہۍ کۭتۍ مٔزوٗر چھِ جُڑِتھ چاہے سون دٔسِل چھُ یہِ چھُ اِکانمی ہُنٛد بیک بون آسان یہ حظ یہ ریل اسٹیٹ چاہے کُنہِ تہِ مُلکُک آسہِ اتھ وٕچھِو اتھ چھُ موٚزوٗر چھُ آسان اتھ چھُ باجر وول سیٖمنٹ وول سیٚکہِ وول شیٚشتٕر وول چھان اتھ وٕچھِو تُہۍ کۭتۍ طبقہٕ چھِ جُڑِتھ آسان یِہنٛدِ سۭتۍ اِکانمی مضبوٗط گژھان چھِ مُلکن اگرے یہِ پروسیجر اوٚن منظرِ عام چاہے یہِ دۄیہِ دۄہہِ یا ژورِ دۄہہِ یا پاور ڈپارٹمنٹ سایڈٕ مےٚ چھُ باسان اتھ پٮ۪ٹھ پزِ پاور ڈپارٹمنٹس غورٕ خوض کرُن اتھ پٮ۪ٹھ پزِ پاور ڈپارٹمنٹس سونچُن کیٛاہ سا یہِ کوٗتاہ ٹھیٖک روزِ آلریڈی ووٚن مےٚ تۄہہِ وٕچھِو حظ کوٗت سفر چھِ أسۍ کران فاروق صٲب امہِ برونٛہہ کہِ ڈپارٹمنٹ طرفہٕ یہِ امپلمنٹ زمیٖنی سطرس پٮ۪ٹھ کرنہٕ تۄہہِ تام وٲژ یہِ خبر کیٛاہ یِم زن کنسٹرکٹر چھِ تِہنٛزٕ ایسوسیشن چھِ تِم کرنا امہِ باپتھ پہل زِ گۄڈے کرن تِم کے پی ڈی سی ایل کٮ۪ن ذمہٕ دارن سۭتۍ کتھ تاکہِ یُس زن تِہنٛز کٲم چھِ سۄ سپدِ نہٕ مُتٲثر تہٕ تمہِ سۭتۍ تِم موٚزوٗر یِم تِمن سۭتۍ جُڑِتھ چھِ تِم گژھن نہٕ کُنہِ حدس تانۍ مُتٲثر نہ حظ یہِ چھُ فرض سون کیازِ کہِ أسۍ چھِ رِپرزنٹیشن کران ییٚتہِ ییٖتۍ تہِ کنسٹرکشن کنٹریکٹر صاحبان چھِ سٲنۍ یا ؤرکر صاحبان چھِ سٲنۍ تِہنٛدۍ چھِ أسۍ نُمٲیندگی کران کیازِ کہِ یہِ آو اَسہِ سٲنِس ذہنس منٛز گُلستان کہِ وسادت انشاء اللہ رحمان مےٚ چھُ باسان یِم تہِ پاور ڈپارٹمنٹٕکۍ ذمہٕ دار صاحبان چھِ چاہے ایم ڈی چھِ چاہے چیف انجینئر صاحبان چھِ چاہے ایگزیکٹو انجینئر صاحبان چھِ تِمن سۭتۍ کرو أسۍ میٖٹنگ انشاء اللہ رحمان امہِ حوالہٕ تِم کرو أسۍ بیٖف امہِ سۭتۍ کوٗت سفر گژھِ کنسٹرکشن امہِ سۭتۍ کۭتۍ سفر گژھن ریزڈینشل ہاوُس سٲنۍ امہِ سۭتۍ کۭتۍ سفر گژھن یۄس سٲنۍ کمرشل کنسٹرکشن چھِ سۄ کۭژ سفر گژھِ یِم کرو أسۍ آگاہ انشاء اللہ رحمان مےٚ چھُ باسان اکھ ٹایم دِنٕچ ضروٗرت چھِ پاور ڈپارٹمنٹس یہ چھُنہٕ کالہٕ پٮ۪ٹھ آرڈر صبحس گژھِ گراونڈس پٮ۪ٹھ امپلمنٹ گژھُن مےٚ چھُ باسان پاور ڈپارٹمنٹس پزِ امہِ حوالہٕ اویرنس پروگرام گۄڈٕ چلاوُن أسۍ ہسا چھِ یہِ چیٖز منظرِ عامس پٮ۪ٹھ انن وٲلۍ
لہذا کر امہ حوالہ سے روزو تھی اویئر کم از کم گھن مے باسان 2 ؤری 3 ؤری لکن ون ملن امہ حوالہ گھن کم از کم لوک 3 ورین اویئر پتہ اگر یہ آڈٹ امپلمنٹ گراؤنڈس پہ گھس آسانی سان امپلمنٹ ات سی گورنر صاحبس تہ اپیل کران کہ ورتی گورنر سٹیٹس مز کام کرن وول گورنر سٹیٹس مز تمن تہ اپیل کران کہ آرڈر سرکار طرف منظر عامس پہ یہ ان ات تھی وچان امیک اثرات کت پہ یہ آرڈر چیمنو مز آفسو مز کڑ پتہ ان منظر عامس پہ پتہ وات لکن تقریر گورنر صاحبس پہ ہر کن آرڈر سنجیدگی سان آفسر صاحبان ون تھی وچو سا یہ سنجیدگی سان یہ کوتا افیکٹ کر یتن لکن یتکس پبلکس لہذا کرت مے باسان سمکھو انشاءاللہ الرحمن تمام آفسر صاحبان کنسرن آفسر صاحبان پاور ڈپارٹمنٹک ات سی ایل جی صاحبس تہ اپیل تہذ وساطت کران کہ ایل جی صاحبن کر ہر کن سیکٹر حوالہ چاہے ٹورزم سیکٹر ڈیولپمنٹ سیکٹر پاور سیکٹرس مز تر تمو مگر مجھے بیت پہ کنسس ات پہ کر سوچن بالکل فاروق صاحب تہذ سٹھا شکریہ اس جڑنے باپت فاروق ڈار صاحب یم زن کت تر حکم نامس حوالہ کران اس حکم نام کے وی ڈی سی ایل طرف آز شائع کرنا آو تو ناظرین محترم ات ست ووت کشر خبرنامہ دیو اجازت خدا سوال